अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी शख्सियत के बारे में कि जिस पर तारीख़ ने बहुत जुल्म किया है और उसे एक डाकू और लुटेरे के तौर पर पेश किया है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे सुल्तान महमूद गज़नी के बारे में और जानेंगे कि महमूद गज़नी के सोमनाथ मंदिर पर हमले की वजह क्या थी। इस वीडियो में जानेंगे महमूद गज़नी और सोमनाथ मंदिर से मुतल्लिक असल हक़ाइक़। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और मेरे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सुल्तान महमूद गज़नवी 1020 ईस्वी से 1025 ईस्वी के दरमियानी अरसे में सल्तनत के शुमाली मगरबी हिस्से और दरियाए फ़ुरात की वादियों में फतूहात में मशहूर रहा। इसी अरसे में सुल्तान महमूद को अपने मुखबरों से ये इत्तलाआत मुतवातर मिल रही थीं कि शुमाली और वस्ती हिंदुस्तान की तमाम रियासतें सुल्तान से शिकस्त खाने के बाद बदला लेने के लिए हाथ पैर मार रही हैं और अब के बार एक मुश्तरका हमले की तैयारी है। इसके लिए गुजरात के इलाके काठियावाड़ में एक बहुत ही मशहूर मंदिर सोमनाथ को मरकज़ बनाया गया है। सोमनाथ समुंदर के किनारे एक अजीमुशान मंदिर था जिसे पूरे हिंदुस्तान में हिंदुओं के दरमियान एक मरकज़ी हैसियत हासिल थी। मंदिर में मौजूद शिवा के बुत की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि शिवा बुत को गुस्ल देने के लिए ताज़ा पानी रोज़ाना की बुनियाद पर दरियाए गंगा से लाया जाता था। जंग की तैयारियां ज़ोर शोर से जारी थीं कि सुल्तान ने पेशगी हमले की तैयारी कर दी। गज़नी से सोमनाथ तक फासला तकरीबन 2600 किलोमीटर बनता है, जिसमें से 500 किलोमीटर तवील मुश्किल तरीन सहराए चोलिस्तान और राजस्थान भी पड़ता है। अक्टूबर 1025 में सुल्तान की फ़ौज 30,000 सिपाहियों के साथ गज़नी से रवाना हुई। 3 महीनों की मसाफत के बाद जनवरी 1026 में सोमनाथ मंदिर के करीब पड़ाव डाला। हिंदुस्तान के तूलो अर्ज़ से महाराजे और राजवाड़े अपनी अपनी फ़ौज के साथ मंदिर की हिफाजत के लिए मौजूद थे। जंग का आगाज़ हुआ और एक सख्त मुकाबले के बाद सुल्तान महमूद फतह याब हुआ। मंदिर को तोड़ डाला गया। यही वो मशहूर जंग है जिसकी बिना पर बाज़ मौरख़ीन ने सुल्तान महमूद की ज़ात को एक लुटेरा मशहूर करने में अहम किरदार अदा किया। सोमनाथ के बाद सुल्तान महमूद की हिंदुस्तान पर आखिरी लड़ाई 1027 ईस्वी में हुई, जो कि दरियाए सिंध से दरियाए ब्यास के दरमियानी इलाकों में फैले हुए थे। कहा जाता है कि दक और सल के मर्ज़ में मुब्तला होकर अप्रैल 1030 में 59 साल की उम्र में गज़नी ने वफ़ात पाई। दिल्ली यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर रोमिला थापर ने अपनी किताब सोमनाथा द मैनी वॉइसेस ऑफ हिस्ट्री में महमूद गज़नी के मशहूर सोमनाथ हमले और इसके नतीजे में पैदा होने वाली गलत फहमियों पर तफसील से बहस की है। इसने सोमनाथ मंदिर पर 9वीं सदी से 18वीं सदी तक संस्कृत, गुजराती, हिंदी, फ़ारसी तमाम ज़बानों के पुराने मखतूते और 1951 में सोमनाथ की तीसरी खुदाई से मिलने वाले नवादरात पर सैर हासिल बहस की है। ख़ासकर 11वीं और 12वीं सदी के हिंदू शायरों की शायरी और कुछ सफ़रनामों का ख़ास जिक्र किया है। इन कतबात में से कुछ तो महमूद गज़नी के हमले से भी पहले के हैं। रोमिला थापर ने सैकड़ों किताबों, मकालों और कदीम संगी कतमों के हवाले से यह हकीकत दरियाफ़्त की है कि सोमनाथ, जो सोमनाथ पटन, सोम शावर पटन और देव पटन के नाम से भी मशहूर था, कभी भी महमूद ने बर्बाद न किया। थापर का कहना है कि इन ज़मानों में बड़े और अहम मंदिरों की जागीर होती थी और इनके अंदर नजरानों की सूरत में जमाशुदा बेपनाह दौलत होती थी। यहाँ तक कि जब कोई हिंदू राजा भी इन खितों में यलगार करता तो वो भी इन मंदिरों को लूटता था और अक्सर अपनी फतह की निशानी के तौर पर वहाँ इस्तादा बुत अपने साथ ले जाता था। तो महमूद ने भी वही कुछ किया जो इससे पेशतर हिंदू राजा करते आए थे, लेकिन सब कुछ वैसा नहीं हुआ जैसा आज बयान किया जा रहा है। इस अहद के किसी मखतूते या दरियाफ्त होने वाले पत्थर पर यह नक्श नहीं है कि महमूद के हमले के बाद सोमनाथ उजड़ गया, बल्कि ये दर्ज है कि इसकी यलगार के बाद सोमनाथ बदस्तूर आबाद रहा और इसमें परस्तिश होती रही। रोमिला थापर की तहकीक के मुताबिक ये अंग्रेज़ हुक्मरान थे जिन्होंने तकसीम करो और हुकूमत करो की हिकमत अमली के तहत इस नज़रिए को फ़रोग़ दिया। ख़ास तौर पर 1857 की जंग आज़ादी के बाद, जिसमें मुसलमान और हिंदू यकसा तौर पर शामिल थे और ये हिंदुओं के लिए ख़ास था कि देखो मुसलमान तुम पर कैसे कैसे जुल्म ढाते रहे हैं।
انہوں نے سومناتھ کو برباد کر دیا، جبکہ ہم تمہاری عبادت گاہوں کی تعظیم کرتے ہیں۔ اس مہم کا آغاز گورنر جنرل لارڈ اینلبرو کی برطانوی پارلیمنٹ کی 1843 کی اس بحث سے ہوتا ہے، جسے دا پروکلیمیشن آف گیٹس یعنی دروازوں کی برآمدگی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ دنیا کی کسی کتاب اور زبان میں 1857 سے پہلے محمود غزنوی بطور لٹیرا کا ذکر نہیں ملتا۔ وائسرائے ہند چارلس جون نے جنگ آزادی کے بعد محمود بطور لٹیرا کا بھرپور پرچار کیا۔ اس نے برطانوی پارلیمنٹ میں ایک تقریر میں اس بات کا ذکر کیا، جسے پارلیمنٹ نے بھاری اکثریت سے منظور کر کے پورے ہندوستان میں پھیلایا، اور برطانوی اور ہندوستان کے انگریزی اخبارات نے اس پر مسلسل لکھنا شروع کیا۔ تھاپر کا کہنا ہے کہ اب بھی لوک گیتوں میں محمود غزنوی کے گن گائے جاتے ہیں۔ سومناتھ کے فقیر اور سادھو محمود غزنوی کو ایک داستانوی ہیرو گردانتے ہیں۔ اگر وہ محض ایک لٹیرا ہوتا، مندروں کا دشمن ہوتا، تو ہندو لوک گیتوں میں اس کی توصیف کیوں کی جاتی؟ بعد ازاں ہم نے بھی انگریزوں کی تخلیق کردہ اس نظریے کو آنکھیں بند کر کے قبول کر لیا۔ تھاپر نے یہ بھی لکھا ہے کہ سومناتھ کے علاقے میں بے شمار مسلمان تاجر آباد تھے جو گھوڑوں کا بیپار کرتے تھے۔ ان میں عرب بھی شامل تھے، جنہوں نے مقامی عورتوں سے شادی کر کے ہندوستانی تہذیب کو اپنا لیا تھا۔ مارکو پولو نے بھی اپنے سفر نامے میں سومناتھ اور گجرات کے علاقے کے بیپاریوں کا ذکر کیا ہے، جو ایران سے گھوڑے لا کر ہندوستان میں فروخت کرتے تھے۔ یہ بیپاری باہر سے گھوڑے اور دھاتیں درآمد کرتے تھے اور ہندوستان سے کپڑے، مسالے، جواہرات، لکڑی اور تلواریں برآمد کرتے تھے۔ سومناتھ کا علاقہ تجارت کا ایک اہم مرکز تھا۔ تھاپر کی تحقیق کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ کوہستان میں جو مندر تھے وہ بہت غریب تھے۔ دولت صرف تھانیسر، ملتان اور سومناتھ کے مندروں میں تھی۔ ان مندروں سے حاصل ہونے والی دولت سے محمود کی فوج کو تنخواہیں دی جاتی تھیں، اور ان میں سے بیشتر ہندو ہوتے تھے اور ان مندروں پر حملہ کرنے والوں میں شامل ہوتے تھے۔ ہندوستان میں جتنے بھی فوجی بھرتی کیے جاتے تھے، ان کا کمانڈر بھی ہندوستانی ہوتا تھا، جس کو سپہ سالار ہندوان کہا جاتا تھا، اور وہ محمود کا وفادار ہوتا تھا۔ محمود غزنوی نے 1026 میں سومناتھ پر حملہ کیا تھا۔ اس کے 12 سال بعد 1038 میں گوا کے مقامی راجہ کندم نے سومناتھ کا شاہی سفر کیا، جس پر ایک سفر نامہ بھی لکھا تھا، جو سنسکرت زبان میں چھپا ہے۔ اس کے مطابق مندر کو تباہ نہیں کیا گیا، بلکہ محمود کی فوجوں نے اس کی بے حرمتی کی تھی اور سومناتھ مندر کے خطے میں سیاسی بالادستی ختم کی تھی، اور حملے کے بعد اسے دوبارہ مرمت کرا لیا گیا تھا۔ یوں مندر کی رونق برقرار رہی۔ گوا سے سومناتھ تک کے سفر کا ایک احوال 1125 کی ایک تحریر میں بھی ملتا ہے۔ اس شاہی سفر میں بادشاہ کا جہاز سمندری طوفان سے تباہ ہو گیا تھا، اور ایک عرب بیپاری نے بادشاہ کی جان بچائی تھی۔ اس مدد کے عوض بادشاہ نے عرب بیپاری کے پوتے کو ایک علاقے کا منتظم بنایا اور اسے مسجد بنانے کی اجازت دی تھی۔ 12ویں صدی کے گجراتی چلوکیہ خاندان کے راجہ کمار پال کے مطابق راجستھان کا مگران مندر شان و شوکت میں سومناتھ سے کمتر تھا۔ سومناتھ کے قریب مگرال سے ملنے والے 12ویں صدی کے ایک کتبے کے مطابق سومناتھ مندر میں دیوی دیوتاؤں پر چڑھاؤں کی صورت میں بہت مال آتا تھا۔ اتنے زیادہ تاریخی سنسکرت، پراکرت اور جینی کتبات میں محمود غزنوی کے حملوں کا ذکر نہ ہونا حیران کن ہے۔ ان میں اگر کچھ لکھا گیا ہے تو اتنا کہ مندر خستہ ہو گئے ہیں، ان کی تعمیر ضروری ہے، اور مندر کے بتوں کے توڑنے کا جو ذکر آیا ہے وہ سب مقامی ہندو راجاؤں کے بارے میں ہے جو دولت لوٹنے کے لیے سومناتھ مندر پر حملہ کرتے تھے۔ محمود غزنوی کے حملے اگر اتنے ہی سنگین جذبات کو زخمی کر دینے والے اور ناقابل برداشت ہوتے جیسا کہ اب دعوے کیے جاتے ہیں، تو حملوں کے 200 برس بیت جانے کے بعد ان کو اس طرح نہ بلا دیا جاتا کہ کسی کتبے میں محمود غزنوی کی طرف سے مندر کی تباہی اور لوٹ مار کا ذکر نہیں ملتا۔ اگر ذکر ہے تو صرف اتنا کہ محمود واپس جاتے ہوئے سومناتھ پٹن میں ایک مختصر فوج چھوڑ کر دب شالم کو اپنا گورنر قائم کر گیا تھا۔ گجرات میں غزنوی کے ہم عصر اور 200 سال بعد تک مصنفوں اور شعراء نے سومناتھ کی محمود کے ہاتھوں تباہی اور دولت کی لوٹ مار کا ذکر نہیں کیا۔ آج اتنی شدت سے محمود غزنوی کو لٹیرا ثابت کیا جاتا ہے۔ اگر یہ اتنا بڑا اور اہم واقعہ ہوتا تو اس دور میں کتابیں بھر دی جاتیں۔ تاریخ یہ ثابت کرتی ہے کہ سومناتھ کا حملہ بھی باقی دوسرے حملوں جیسے جواز اور نتائج رکھتا تھا، اور صدیوں تک محمود کو لٹیرا کی بجائے اچھے الفاظ میں یاد رکھا گیا۔
حقیقتاً یہ انگریز ہی تھے جنہوں نے اس سازشی تھیوری کا آغاز کیا اور ہندوؤں میں نفرت کے بیج بوئے، پھر کچھ اپنے بھی اس رو میں بہہ گئے۔ ہم نے اپنی نابینائی میں اس عظیم علم دوست فاتح محمود غزنوی کو صرف بت شکن اور لٹیرے کی درجے پر فائز کر کے اس کی قامت مختصر کر دی ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔